الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حسبي الله ونعم الوكيل وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الدين بدا غريبا ويرجع غريبا فطوبى للغرباء الذين يصلحون ما أفسد الناس من بعدي من سنتي أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. معزز السامعين، آج ایک وظیفہ بتانا مقصود ہے، حسبی اللہ و نعم الوکیل، جس کا معنی ہے اللہ مجھے کافی ہے اور وہ بہترین کام کرنے والا ہے. اللہ مجھے کافی ہے اور وہ بہترین کام کرنے والا ہے. یہ وظیفہ حدیث میں بھی موجود ہے اور یہ وظیفہ قرآن پاک میں بھی موجود ہے، اور یہ وظیفہ اللہ جل جلالہ کا بتایا ہوا ہے. اور اس وظیفے میں شک کرنا گویا کہ ایمان میں کمزوری کا ہونا ہے، کیونکہ اللہ جل جلالہ قرآن میں پہلی جو حروف ہیں جن سے قرآن کی بنیاد اور ابتدا ہے، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اس کتاب میں جو کچھ کہا گیا وہ بالکل سچ ہے اور شک سے پاک ہے اور ریب سے پاک ہے، روگ سے پاک ہے، ہر قسم کی جو ہے وہ احتمالات سے یہ کلام پاک ہے. اور آگے اللہ فرماتے ہیں وَلِتَعْلَمَ أَنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ، تاکہ لوگ جان لیں کہ اللہ کے وعدے سچے ہیں. اور اسی قرآن میں اللہ فرماتے ہیں وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا، بات میں اللہ سے زیادہ سچا اور پکا کون ہو سکتا ہے. یہ وظیفہ چونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اس پریشانی کے عالم میں تھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا والد، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا گھرانہ ان کے مخالف ہو گیا، ان کا محلہ ان کے مخالف، ان کی جو دائیں بائیں کا ماحول، رشتہ دار، اہل و عیال، اور گویا کہ پورا شہر، پورا ملک، پوری قوم، پوری فوج ان کے مخالف ہو گئی. اور انہوں نے اپنا ایک دستور اور قانون بنایا کہ ابراہیم کو ایسی سزا دیں گے اور ایسی ذلت کے نقشے تک پہنچا دیں گے کہ قیامت تک آنے والی نسلیں یاد رکھیں گی. انہوں نے آگ کو تیار کیا اور اتنی اونچی آگ تیار ہوئی، ابراہیم علیہ السلام کو جگ ایک منجلیک کے اندر بٹھا کر اس میں ڈالنے لگے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قمیض کو اتار لیا. اور حضرت ابراہیم خلیل اللہ کو جب اس آگ میں بالکل جانے کے بالکل قریب تھے، کیونکہ اللہ دیکھتے ہیں نا جتنا بڑا ایمان اتنی بڑی آزمائش، تو جبرائیل امین نے کہا کہ میں آیا ہوں آپ کی مدد کے لیے. فرمایا تم کون ہو؟ کہا میں جبرائیل امین ہوں. کہا میرا رب اس وقت مجھے دیکھ رہا ہے کہ ابراہیم خلیل اللہ آگ میں جا رہا ہے. حضرت جبرائیل امین نے کہا بالکل دیکھ رہا ہے. تو حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے جو الفاظ کہے تھے اتنے وہ کشش والے تھے کہ اللہ نے ان کو قرآن کا حصہ بنایا. فرمایا حسبی اللہ ونعم الوکیل، اے جبرائیل مجھے مدد کی ضرورت ہے، لیکن وہ مدد کرے جو مجھے دیکھ رہا ہے، جس کے لیے میں قربانی کر رہا ہوں اس غم میں، دکھ میں، حالات میں، واقعات میں، سانحات میں، مفاجات میں، وہی میرے ان دکھوں کو دور کر سکتا ہے. تو اللہ کی شان، اس کلمے کی برکت سے اللہ نے، اب پوری دنیا والوں سے پوچھو کہ آگ جل رہی ہو، ایک آدمی وہاں پر بیٹھا ہوا ہو، کوئی عقلی طور پر اس کو نہیں مانے گا، لیکن نقلی طور پر اللہ نے قرآن میں اس کو بیان فرمایا حسبی اللہ ونعم الوکیل. اور یہ دیکھو کہ اللہ کی ذات پر اعتماد ہے، جس طرح اولاد کو اپنے ماں باپ پر، والدین پر اعتماد ہوتا ہے، اسی طرح بندے کو اللہ کی ذات پر اس سے کئی گنا زیادہ اعتماد ہونا چاہیے، جو زمین کی، آسمان کی، مشرق مغرب، شمال جنوب کی بادشاہت پہ قائم دائم ہے، ساری دنیا کے بادشاہوں کا شہنشاہ ہے، یا عظیم السلطان یا قدیم الاحسان.
تو اور بہت سارے نبی ہیں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے غزوے کے موقع پہ جب کافروں کی تعداد زیادہ، اسلحہ زیادہ، فوج زیادہ، اور ان کے پاس جو سواریاں تھیں وہ زیادہ، اور کھانے پینے کی چیزیں زیادہ، اور یہاں صحابہ کرام اور نبی علیہ السلام تعداد کم ہے، لباس کی وہ مقدار نہیں، کھانے پینے کی وہ مقدار نہیں، اسلحے کی وہ مقدار نہیں، ہر حساب سے کمی کا سامنا، پریشانی کا سامنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی صحابہ کرام کہ مجمع میں یہی کلمات کہے تھے، حسبن اللہ و نعم الوکیل. کیونکہ ابراہیم علیہ السلام اکیلے تھے تو حسبی اللہ، مجھے کافی ہیں. یہاں پر صحابہ کرام بھی تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسبن اللہ و نعم الوکیل، اللہ ہم سب کو کافی ہے. تو اللہ نے وہ ساری وہ جو لڑائی کا کایا تھا، نقشہ تھا، وہ سارا جو ذلت کے نقشے جو صحابہ کرام کی طرف آ رہے تھے، اللہ نے سارے ذلت کے نقشے کو عزت سے بدل دیا. تو محدثین فرماتے ہیں کہ ہزار دفعہ حسبی اللہ و نعم الوکیل، اللہ کی ذات پر اعتماد کر کے جب پڑھا جائے گا تو اللہ کی ذات ایسی مدد کرے گی کہ اس کو وہم و گمان بھی نہیں ہوگا کہ یہ کہاں سے مدد آئی ہے، بشرطے کہ یقین ہونا ضروری ہے اللہ کی ذات پر. کاروبار کا مسئلہ ہو تو ہزار دفعہ حسبی اللہ و نعم الوکیل، اولاد کا مسئلہ ہو، شادی کا مسئلہ ہو، گھر بنانا چاہتے ہو، پلاٹ لینا چاہتے ہو، اور اپنی تجارت کو بڑھانا چاہتے ہو، اور اسی طرح اپنے روزگار کو بڑھانا چاہتے ہو، اور عزت چاہتے ہو، خوشیاں چاہتے ہو، رحمتیں برکتیں چاہتے ہو، اپنی اولاد کے لیے اچھے گھر اچھے گھرانے چاہتے ہو، تو یہی وظیفہ کرو، حسبی اللہ و نعم الوکیل، کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے. اور پانچ وقت نماز کا اہتمام کرو، اور یہ وظیفہ ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر ہزار دفعہ پڑھو، اللہ ایسی جگہ سے مدد کرائیں گے اور 40 دن میں اس کی مدد ہوگی، اپنی آنکھوں سے دیکھے گا اسے. اس لیے ہم قرآن پر اعتماد کر کے یہ بات کہہ رہے ہیں، حسبی اللہ و نعم الوکیل، اللہ مجھے بھی کافی ہو، آپ کو بھی کافی ہو، اور امت مسلمہ کے ہر فرد کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے.